अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों को थोड़ा सा इस चैनल को बनाने का मकसद और आप लोगों से बात करने का उसकी एक वजह बताने की कोशिश करता हूँ। तो बेसिकली मेरे दोस्त, मेरे रिश्तेदार, मेरे जो भी पीपल आर इन माई इमीडिएट सर्कल, तो वो लोग दे यूज्ड टू आस्क मी कि हाउ इज़ लाइफ गोइंग, मैं कहा कैसा है, वो चीज़ कैसी है, वो चीज़ कैसी है। तो मुझे ये लगा कि दिस इज़ समथिंग, दिस इज़ लाइक वी कैन से इट अ बेटर वे टू टेल यू गाइस कि यहाँ की चीज़ें, यहाँ की ज़िंदगी और वट एवर आई एम गोइंग थ्रू मैं आप लोगों से वो शेयर करूँ। तो अमेरिका आने का डिसीजन जो मेरा था वो तो इट वाज ऑल लाइक, ये सरप्राइजिंगली हुआ, इट वाज नॉट प्लान्ड। और जैसा हम अक्सर मुझसे वो लोग सवाल करते हैं कि आपका नेक्स्ट प्लान क्या है, तो मैं कहता हूँ कि यार जो हम यहाँ तक पहुँचे हैं ये भी कोई प्लान नहीं था, तो बस अल्लाह पाक ने यहाँ रिज़्क़ लिखा हुआ था, तो उसकी तलाश में और उसके असूल में और उसको खाने के लिए हम यहाँ पे बैठे हुए हैं। यूएस एक अच्छा मुल्क है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं यहाँ पर इट्स बीन अराउंड अ ईयर, उसमें मैं कुछ पाकिस्तान भी एक दफ़ा गया और ज़्यादातर दिन मेरा गुज़रता है अपनी अच्छा, मुझे एक मज़े की बात जो यूएस की लगी ना, यहाँ ड्राइविंग लाइसेंस से लेकर हर चीज़ ना, आपने कोई फूड स्पॉट खोलना है, आपने कोई टीचिंग करनी है, आपने टैक्स का काम करना है, बिकॉज आई एम टैक्स प्रिपेयर है, तो हर चीज़ के लिए ना आपको इनका सिस्टम ना बहुत कॉम्प्लेक्स है। तो नो बडी कैन, मतलब एक बंदा एक्सक्लूसिवली उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाता। तो इन्होंने उसका एक सलूशन जो मेरी ऑब्जर्वेशन है वो ये है कि इन्होंने ये सलूशन निकाला है कि यार हर काम करने से पहले ना इन्होंने एक लाइसेंस का एक सेटअप बनाया हुआ है कि यू मस्ट टेक द लाइसेंस। ड्राइविंग के लिए वो एक किताब आपको दे देते हैं, पढ़े और पढ़ के आप टेस्ट दें, टेस्ट पास करें तो आपको लाइसेंस मिल जाएगा। टैक्स का काम करना है, कैलिफोर्निया में करना है तो कैलिफोर्निया का टैक्स प्रिपेयर का लाइसेंस लें। अच्छा, यूएस के अंदर करना है तो आप ईए कर लें, सीपीए कर लें। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि ये लोग अपनी पढ़े लिखे तरीके से सारी चीज़ों को कर रहे होते हैं। तो बस सारा दिन किसी न किसी नए लाइसेंस के असूल में लग जाता है और उसके बाद मैं कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर अपने आप को, अपने बिज़नेस को थोड़ा बेहतर करने की कोशिश करूँ। नीयत कोशिश तो यही है, मुझे नहीं पता कि अल्लाह पाक ने मेरे लिए क्या लिखा हुआ है, लेकिन ये कि चलते रहना जो है ना वो ज़िंदगी की निशानी है। तो हर रोज़ बहुत सारी मुश्किलात आती हैं, परदेश में रहना, घर वालों से दूर रहना, अपने दोस्तों से, अपने मुल्क से दूर रहना, ये कोई आसान नहीं है। ख़ास तौर पे जिस उम्र के हिस्से में मैं यहाँ पर आया हूँ तो उसमें ये होता है कि आपका एक बहुत ज़्यादा टाइम, अपनी ज़िंदगी का एक अच्छा वक्त आप जिस तरह से मैंने पाकिस्तान में गुजारा, तो मेरा वहाँ दिल लगता है, वहाँ के लोग, वहाँ की चीज़ें मुझे ज़्यादा अपील करती हैं। लेकिन आप दूसरी साइड है उसकी कि इट्स अ डिफरेंट ब्यूटीफुल बिग वर्ल्ड। तो सीरो फिल अर्ज़, आप दुनिया की सैर करें, कुरान भी कहता है। तो बस आप अपनी नीयत और कोशिश यही रखें कि आपने यहाँ पर जो भी अपने गोल्स हैं उनको बस आप अपना अचीव करने की कोशिश करें, चलते रहें। और मेरी भी यही कोशिश है, मेरे लिए दुआ भी कीजिएगा आप लोग। और इसके अलावा यहाँ पर आना बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं, तो मैं तो चूँकि एक डिफरेंट प्रोसेस से आया हूँ, मेरा प्रोसेस कंपैरेटिवली एक नॉर्मल प्रोसेस से वो आसान कह लें, स्ट्रेट फॉरवर्ड कह लें। तो मैंने तो कोई रास्ते की इतनी मुश्किलात नहीं महसूस की, इतनी परेशानियाँ या वो चीज़ें नहीं थी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का बहुत एहसान हुआ। मेरे वालिद साहब ने मुझे बहुत अच्छा सपोर्ट किया, मेरे दोस्त यार। तो मुझे चूँकि घर से ये सपोर्ट थी, मेरी बेगम है वो काफ़ी सपोर्टिव है, तो इस तरह से मुझे जो है ना, मेरे लिए काम करना, यहाँ पर सेट होना, चीज़ों को आगे लेके जाना कंपैरेटिवली आसान था। हर बंदे के अपने मुख्तलिफ हालात होते हैं। तो यहाँ पर आने के लिए आप लोगों को फाइनेंशियली जो है ना, या तो आप इस वक्त बिज़नेस वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं
اور اس کے علاوہ امیگریشن ایک آپشن ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ اور بس یہ کچھ راستے جو مجھے پتہ تھے. مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ لوگ لیبر وغیرہ جو ہے نا یہ باہر سے امپورٹ نہیں کرتے، جیسا ہم سعودیہ اور عرب ممالک میں ہوتا ہے کہ ہم لوگ مستری مزدوری کرنے کے لیے وہاں پہ چلے جاتے ہیں، ان ملکوں میں رہ لیتے ہیں، سیٹل ہو لیتے ہیں. تو مجھے یہ لگتا ہے یہاں کا تھوڑا سا ان لوگوں کا سسٹم ڈفرینٹ ہے. اور باقی میرا جو ابھی تک کا ایکسپیرینس ہے، میں نے اس ملک کو بہت اچھا پایا، ان کے سسٹمز کو، ان کی چیزوں کو دیکھ رہا ہوں، آبزرو کر رہا ہوں، اور کچھ نہ کچھ چیزوں کو اڈاپٹ کر رہا ہوں. جو اچھی چیزیں ہوتی ہیں انہیں رکھ لیتا ہوں، جو اچھی نہیں لگتی ہیں ان سے جان چھڑا لیتا ہوں. اور میری بڑی خواہش ہے کہ میں یہاں سے کچھ اچھی ایجوکیشن کمپلیٹ کروں. ظاہری بات ہے ٹائم اور وہ باقی سب چیزیں اتنا آسان نہیں ہوتا، تو آپ لوگ دعا کیجیے گا، اللہ پاک کرم میں فرمانے والا ہے. تو باقی جو میری 9 to 5 روٹین ہوتی ہے اس میں پڑھائی ہے، بزنس کے لیے کچھ نہ کچھ کام کر لیا جاتا ہے، کچھ تھوڑا سا گھوم پھر لیا جاتا ہے. اور مجھے ایسے لگتا ہے جیسے ہر آنے والے دن کے ساتھ زندگی مشکل ہوتی جا رہی ہے. اچھا، یہاں پہ نا ایک بڑے مزے کی بات جو میں نے محسوس کی نا، آئی واز ان پاکستان، تو الحمدللہ میری وہاں پہ ایک بہت اچھی ٹیکس آڈٹ فرم ہے، میں اس کو اون کرتا ہوں، اور میرے پاس الحمدللہ ایک بہت اچھی کلائنٹیج تھا. تو میں نے وہاں پہ جب میں ہوتا تھا تو مجھے یہ محسوس ہوتا تھا کہ میں کو بہت بڑی اسٹرگل کر رہا ہوں، میں نے کو بہت کمال کا کام کر دیا. تو میں اپنے آپ کو نا بہت زیادہ اوپر ریٹ کر رہا ہوتا تھا، مطلب کہ آئی ایم ڈوئنگ مچ. اچھا، اب جب میں یہاں پر آیا ہوں نا تو وہ مجھے ایسے لگتا ہے جیسے وہاں پر نا میں اپنے ایک نا اسے جسے آپ کہہ لیتے ہیں نا، وہ ایک ایسی زون ہوتی، کمفرٹ زون جسے آپ کہتے ہیں، کہ جس میں آپ بالکل سکون والا، مطلب کمپیریزن کر رہا ہوں کہ جب میں یہاں پر آیا تو اب مجھے وہ پاکستان کی لائف اور وہ ساری چیزیں نا وہ کمفرٹ زون لگتی ہیں. اصل اسٹرگل تو یہ ہے یہاں، تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ آپ کو اپنا کام خود کرنا پڑتا ہے، چاہے وہ آفس ہو، چاہے وہ آپ کا بزنس ہے، چاہے وہ آپ کی گاڑی ہے، گاڑی واش کرنی ہے. تو یہاں پہ ایک بڑی زبردست قسم کی آٹومیٹڈ مشین لگی ہوئی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں آپ کو پھر بھی خشک خود ہی کرنی پڑتی ہے. اچھا نہیں، آپ کہتے ہیں کہ میں بالکل ہی شہزادہ بن جاؤں اور کچھ بھی نہ کروں، تو وہ پھر اس کی کاسٹ اتنی زیادہ ہے کہ ایک نارمل بندہ تو میں تو نہیں اس کو بیئر کر سکتا. تو تھوڑا بہت میری لائف میں وہ نا ایکٹیونیس آ گئی ہے، چھوٹے موٹے کام خود کرنے پڑ جاتے ہیں. اور اللہ پاک کا بڑا شکر ہے کہ چیزیں آگے کی طرف چل رہی ہیں، پازیٹیو ہو رہی ہیں. تو آپ لوگ ضرور اس بارے میں سوچیں، اور جن کے پاس وسائل ہے، جن کے پاس اپرچونٹی ہے، دے مسٹ گریب اٹ. تو ضرور آئیں. نماز پڑھنا، حلال کھانا کھانا، اپنے لوگوں سے ملنا، الحمدللہ مجھے ایسی پریشانی نہیں ہوئی ہے. اور جتنا میں نے اس اسٹیٹ کے اندر، کیلیفورنیا کے اندر جتنا بھی موو اراؤنڈ کی ہے، تو مجھے اپنے لوگ بہت زیادہ ملے ہیں، مساجد بھی ملی ہیں، بلکہ شب معراج ہے تو انشاءاللہ فرائیڈے والے دن پرسوں یہاں پر ایک ہماری مسجد ہے، نوری قدسی اکیڈمی، وہاں پہ بہت اچھا پروگرام ہو رہا ہے، اور ماشاءاللہ بہت اچھے امام صاحب ہیں. تو وہ بہت کم ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو نا وہ کمی محسوس ہو رہی ہو. اسی طرح آن وے بیک ٹو مائی ہوم، تو مجھے راستے میں 8-10 حلال آپشنز مل رہے تھے، اس سے زیادہ بھی مل جاتے ہیں، لیکن جو میں جتنا مجھے پتہ ہے تو ہمارے پاس بہت زیادہ حلال آپشنز ہیں، تو وی کین ایٹ. باقی ظاہری بات ہے کہ یہ ایک مسلم ملک نہیں ہے، تو وہ اپنی مشکلات اسی طرح رہتی ہیں. تو آپ لوگ جو بھی آنا چاہتے ہیں ضرور کوشش کریں. کسی کو مجھ سے کچھ انفارمیشن چاہیے، میں کسی کی کوئی ہیلپ کر سکتا ہوں، میں جس قابل ہوں میں انشاءاللہ حاضر ہوں. تو آپ لوگوں سے اس طرح سے بات ہوتی رہے گی. آپ اپنے کمنٹس میں مجھے میسج کریں، مجھے بتائیں آپ مجھے سننا چاہتے ہیں، آپ مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں، تو آئی ایم آل اویلیبل. اور میں اسی طرح سے آپ کے لیے اچھا کانٹینٹ بناؤں گا تاکہ آپ لوگ جو ہے نا وہ میرے اس امریکہ والے سفر کو تھوڑا میرے انداز سے دیکھیں. اور پھر شاید مجھے یہ لگتا ہے کہ میں ہمیشہ یہ کوشش کروں گا کہ آپ کو چیزوں کا نا ایک آپٹیمسٹک ویو دوں اور آپ کو پر امید رکھوں.
اور آپ کو پرعزم رکھوں اور آپ کو تھپکی دوں، بجائے اس کے کہ ہم جسٹ پرابلمس کو دیکھیں اور ان پرابلمس کو ڈسکس کر کے پرابلم در پرابلم لیٹس کم ٹو دا سلوشن اینڈ سلوشن ادر سلوشن دس سلوشن اینڈ دیٹ سلوشن. تو مجھے ضرور بتائیے گا، آپ لوگ مجھے سننا چاہتے ہیں، آپ لوگ مجھے سننا پسند کرتے ہیں، تو آپ لوگوں سے بات ہوتی رہے گی. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.